السلام علیکم سامعین و ناظرین، آج کے اس ویڈیو کے اندر ہم لوگ یہ والا ویڈیو دیکھیں گے۔ اگر آپ مسلمان ہیں تو آپ یقین مانیے یہ والا ویڈیو آپ کے دل کو خوش کر دے گا، آپ کی روح کو سکون دے گا۔ کیوں؟ کیونکہ پچھلے کچھ ٹائم سے اسلام اور مسلمانوں کے خلاف سوشل میڈیا کے اوپر نفرتوں بھرے، سازشوں بھرے زیادہ سے زیادہ ویڈیو اپلوڈ کیے جا رہے ہیں، اور نفرتوں اور سازشوں کے درمیان کبھی کبھار جب اس طرح کا خوبصورت ویڈیو دیکھنے کو مل جاتا ہے تو دل خوش ہو جاتا ہے، روح کو سکون مل جاتا ہے۔ ویڈیو کے اندر آپ لوگوں کو ایک بھیڑ نظر آ رہی ہوگی، یہ بھیڑ کھڑی ہے ایک مسجد کے سامنے۔ کیوں؟ کیونکہ اس مسجد کے اندر پہلی مرتبہ لاؤڈ سپیکر پہ اذان دی جا رہی ہے۔ اس اذان کی آواز، اللہ اکبر کی صدا جہاں جہاں جس جس مسلمان کے کان میں پڑ رہی ہے، وہ مسلمان خوشی سے پھولا نہیں سما رہا ہے اور فوراً دوڑ کر کے اس مسجد کے پاس آ کر کے اس خوبصورت لمحے کو اپنے فون میں، اپنے کیمرے میں کیپچر کرنا چاہتا ہے۔ تو بنا دیر کیے سب سے پہلے یہ خوبصورت ویڈیو دیکھیے۔ کب کا یہ واقعہ ہے، کس ملک کا واقعہ ہے، کون سی مسجد ہے، یہ میں ویڈیو کے بعد ساری چیزیں بتا دوں گا۔ پہلے خوبصورت اذان سنیے، اور ہاں، جہاں اذان ہوتی ہے وہاں شیطانوں کو تکلیف بھی ہوتی ہے، تو ویڈیو میں آپ کو کہوں کہیں کہیں شیاطین کی بھی آواز آئے گی، آپ شیاطین کی آواز کو اگنور کرنا، اذان کی آواز سن کر کے اپنے دل کو سکون دینا۔ تو ویڈیو آپ لوگوں نے دیکھ لیا، ویڈیو کے اندر آپ لوگوں نے خوبصورت آواز اور بہترین انداز میں اذان سنی۔ اذان کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں نے کچھ شیاطین کی آوازیں بھی سنی ہوگی۔ ان شیاطین کو بڑی تکلیف ہوئی جب مسلمانوں کو لاؤڈ سپیکر پہ اذان دینے کی اجازت مل گئی، اور ان شیاطین کو کیوں نہ تکلیف ہو، یہ شیاطین پچھلے کئی سالوں سے اذان کے خلاف ماحول بنانے کے لیے نہ جانے کتنی محنت کر چکے ہیں، کتنے پیسے خرچ کر چکے ہیں۔ کئی سال اذان کے خلاف ماحول بنانے کے بعد جب اس طرح کا کوئی ویڈیو سامنے آ جاتا ہے تو تکلیف ہونا تو لازمی بات ہے۔ خیر، آپ لوگوں نے اور ہم نے حدیث میں پڑھ بھی رکھا ہے کہ جیسے ہی اذان ہوتی ہے تو شیطان کو بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ شیطانوں کو تکلیف ہونے دو، مسلمانوں کے دلوں کو سکون ملا، یہ مجھے یقین ہے۔ اب آئیے بات کرتے ہیں کہ یہ واقعہ ہے کہاں کا، یہ مسجد ہے کہاں کی۔ تو دھیان سے سنیے گا، دو یا تین دن پہلے جو جمعہ آیا تھا، اس جمعہ کے دن جرمنی کے کولون سٹی کے اندر مرکزی مسجد، جو بڑی مسجد ہے، خوبصورت، میں اسکرین پر آپ کو دکھا رہا ہوں، باہر سے تو آپ لوگوں نے دیکھ لی تھی، اندر سے بھی دیکھ لیجئے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت، بہت ہی پیاری اور بڑی مسجد ہے۔ 2018 سے ویسے یہ مسجد چالو ہے، نماز تو ہو رہی تھی، اذان تو ہو رہی تھی، لیکن مائک پر اذان دینے کی پابندی تھی۔
दो दिन पहले जो जुम्मा आया था उस जुम्मे के दिन सरकार की तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से मुसलमानों को ये इजाज़त दी गई कि अब आप इस मस्जिद में माइक पर अजान दे सकते हैं। तो पहली मरतबा दो दिन पहले इस मस्जिद के अंदर पहली मरतबा माइक पर अजान हुई। उसी अजान के खूबसूरत लम्हे और खूबसूरत वक्त का ये खूबसूरत वीडियो है जो मैंने आप लोगों को दिखाया। दिखाने का मकसद सिर्फ इतना था कि नफरतों और साजिशों भरे माहौल के अंदर एक खूबसूरत वीडियो मुझे मिला, तो मैंने सोचा मुझे अच्छा लगा, तमाम मुसलमानों को भी अच्छा लगेगा, इसलिए आपको दिखाया। तो ये वीडियो कोशिश कीजिए तमाम मुसलमानों तक पहुँचाने की। बोलने में, समझाने में कमी बेशी व गलती हो गई हो तो मेरी इसलाह करें। अस्सलामु अलैकुम।